बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान जेल में हो, इमरान खान जेल से बाहर हो, इमरान खान ने साबित कर दिया कि वो नंबर 1 सियासतदान है। ये अल्फाज थे पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी मज़हर अब्बास के। इसके साथ साथ जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक साहब के ऊपर FIR दर्ज कर दी गई है कि उन्होंने फ़लस्तीन के हक़ में रैली निकाल कर गुस्ताखी क्यों की। HSN कॉलेज के प्रिंसिपल ने इस्तीफ़ा दे दिया है। उनके ऊपर पंजाब गवर्नर की जानिब से शदीद प्रेशर था कि वो वफाकी वज़ीर अहद चीमा के बच्चों की फ़ीस को माफ़ करवा दें। इमरान खान का साइफ़र केस जो है वो अदालत में ज़ेर समाअत है और जजेस वहाँ पर आसमान की तरफ देखते हुए नज़र आते हैं। गोया पश्तो की कहावत है, मुंगा गुरु खान था और खान गुरी आसमान था, यानी हम देखते हैं वकील की तरफ और वकील देखता है आसमान की तरफ। इस पर आगे जाके बात करेंगे। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी मज़हर अब्बास ने ये अल्फाज क्यों कहे कि इमरान खान जेल में रहे या इमरान खान जेल से बाहर रहे, उन्होंने अमली तौर पर साबित कर दिया है कि वो पाकिस्तान के नंबर 1 सियासतदान हैं। आप ज़रा ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं। इमरान खान जेल में रहे या जेल से बाहर रहे, इमरान खान नंबर 1 पॉलिटिशियन रहे। बाकी उन्होंने अपने मुखालफिन को इतने अरसे जो है वो जेल में काट कर जो उनके मुखालफिन कहते थे कि वो जेल नहीं काट सकते, उनको तो गलत साबित कर दिया और उनके उस पूरे बयानिए को 8 फरवरी को तक़वियत मिली जब लोगों ने बड़ी तादाद में उन्हें वोट दिया। आपने मज़हर अब्बास साहब का ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाया। घूम फिराकर कहानी यहीं पे आती है कि इन लोगों ने दिन रात इमरान खान के ख़िलाफ़ जो मुखालिफिन थे प्रोपेगेंडा किया कि इमरान खान नशई है, इमरान खान हिरोइनी है, इमरान खान शराबी है, इमरान खान 2 दिन भी नशे के बगैर नहीं रह सकता। आज महीने गुजर गए, इमरान खान जेल में बैठा हुआ है और अब क्या हो रहा है कि अब ढूंढते फिर रहे हैं जी इमरान खान तो देसी कढ़ाइयाँ खा रहा है, इमरान खान तो मटन खा रहा है, इमरान खान तो वहाँ जिम लगा रहा है। खाने दो भाई, तुम्हारी जेब से थोड़ी खा रहा है, अपने पैसे से खा रहा है, सरकार लगा रही है तो बात करें। बहरहाल ये भी सारे प्रोपेगेंडे हैं, वक्त आएगा सब पता चल जाएगा कि 35 लाख के खाने खाना कोई मजाक नहीं है, इंसान है, कोई देव नहीं है इमरान खान। इससे ज़्यादा जो अफसोसनाक खबर सामने आई है वो ये है कि कल मैंने आपको वीडियो बना के बताई थी, अगर आप देखना चाहें तो ऊपर आई बटन दबाकर देख सकते हैं कि किस तरह जमात इस्लामी के प्रो फ़लस्तीनियन फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज पर कल तशद्दुद किया गया और जवाज़ ये पेश किया गया कि दफ़ा 144 का नफाज है और मैंने उसका पोस्टमार्टम किया था कि दफ़ा 144 जो है वो ड्रामे के ज़्यादा कुछ नहीं होता। जिसको आपने रोकना हो आप 144 लगा लेते हैं और जो आपके अपने लाडले हों उनके लिए आप 100 दफ़ा 44 जो है 100 लगा हुआ हो तो भी आप उनको इजाज़त दे देते हैं। तो मुश्ताक साहब ने कल एहतजाज किया, डंडे पड़े, एहतजाज हो गया, वो चले गए। रात को एक क्लिप वायरल होता है कि इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार जो हैं वो सेनेटर मुश्ताक साहब की फैमिली को खरासा करते हुए नजर आते हैं। आप ज़रा ये वाला क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएं। पुलिस वाले और सिविल कपड़ों वाले अहलकार मुश्ताक साहब को जब फॉलो करते हैं, जब उनकी फैमिली और बच्चे उनके साथ होते हैं तो वो मजबूरन सड़क पर खड़े होते हैं और वहाँ पर वो चलाना शुरू कर देते हैं कि गिरफ्तार करना है तो मुझे ले जाओ, मुझे धमकियाँ न दो, मुझे ले जाओ, गिरफ्तार करना है गिरफ्तार करो, लेकिन ये ड्रामे मेरे साथ न करो, मुझे फॉलो न करो। उसके बाद पुलिस वहाँ से चली जाती है और थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि इस्लामाबाद पुलिस ट्विटर के ऊपर ये कहती है कि मुश्ताक साहब जो हैं उस रास्ते पर जा रहे थे जिस रास्ते को हमने बंद कर दिया था और ट्रैफिक के लिए वो इलाका ममनू था। हालांकि वीडियो में आप देख रहे थे कि सारी ट्रैफिक उसी तरफ रवां दमा थी। फिर उसके बाद आवाम ने भी छतरोल की कि किस तरह इस्लामाबाद पुलिस ढिठाई के साथ झूठ बोलते हुए नज़र आती है। अब ये एक वाक़या हो गया कि फ़लस्तीन की शान में रैली निकाली गई जिससे इसराइल की शान में गुस्ताखी हो गई और अब वो बर्दाश्त नहीं हो रही, लिहाजा अब पर्चे काटे जाएंगे। वैसे भी यहाँ पर छोटी छोटी बात पर पर्चा काट दिया जाता है। इमरान खान आज अगर होते तो फ़लस्तीन की एक तवाना आवाज़ होते हमेशा की तरह, लेकिन अफसोस है कि वो जेल में पाबंद सलासल हैं इस वक्त। इसके साथ साथ नाजरीन, इदारों की धज्जियाँ किस तरह उड़ाई जाती हैं उसकी सादा सी मिसाल आपके सामने है। या PCB को देख लें कि वो क्रिकेट टीम जो इंडिया को शिकस्तें देने लग गई थी, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन हो रहा था, आज खिलाड़ी आपस में लड़ते झगड़ते हुए नज़र आते हैं और सारे फिक्सर जो हैं दोबारा टीम में शामिल होने के लिए पर तोलते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें, लाहौर का बेहतरीन कॉलेज
ایچ ایس این کالج جو ہے آج اس کے پرنسپل نے استعفیٰ دے دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 24 تاریخ کو ان کے اوپر شدید دباؤ آیا، جس کے بعد وہ یہ کالج چھوڑ رہے ہیں، اور بعد میں ایک نوٹیفیکیشن سامنے آتا ہے جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ پنجاب کے گورنر صاحب جو ہیں وہ وفاقی وزیر احد چیمہ کے بچوں کے فیس معافی کے لیے دباؤ ڈال رہے تھے، تو وہاں کے پرنسپل نے دباؤ مسترد کر دیا، کیونکہ وہ پاکستانی نہیں تھے، پاکستانی مزاج نہیں تھا ان کا، غلامی کو سر تسلیم میں ہم کرنا نہیں آتا تھا ان کو، تو انہوں نے استعفیٰ دیا اور انہوں نے اپنا رستہ ناپ لیا۔ اب سارا دن میڈیا کہتا ہے وہ فلانے نے کہہ دیا میں تنخواہ نہیں لوں گا، فلانے نے کہا میں تنخواہ نہیں لوں گا، فلانے نے کہا میں تنخواہ نہیں لوں گا۔ علیم خان تنخواہ نہیں لے گا، لیکن 11,000 کنال کی زمین لے گا۔ عمران خان کے ٹی ایم کو شریف خاندان زمینیں بانٹتے ہوئے نظر آتا ہے۔ وفاقی وزیر احد چیمہ اور ساری وفاقی کابینہ تنخواہیں نہیں لیں گی، لیکن بچوں کے لیے زبردستی مفت مہنگے ترین کالجز کی فیس جو ہے وہ معاف کروا دیں گے۔ اب یہ ڈرامے پاکستان میں چلتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں کوئی ادارہ جو ہے وہ سلامت نہیں، ہر ادارہ روز بروز تنزلی کی طرف جا رہا ہے، اور وجہ یہی جو سیاستدان ہیں، خاص کر کے شریف فیملی، اس کا یہ ماضی رہا ہے کہ یہ اداروں کو زور زبردستی کر کے اپنے راستے پہ ڈالتی ہے۔ جو اصولی ہوتا ہے، موقف پہ ڈٹ جانے والا ہوتا ہے، حق حلال کھانے والا ہوتا ہے، وہ استعفے دے دیتا ہے، لیکن ان کے سامنے جھکتا نہیں، جس کی مثال ایچ ایس این پرنسپل کی آپ کے سامنے آ چکی ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت عمران خان کا سائفر کیس چل رہا ہے۔ عدالت بھی حیران و پریشان ہے کہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جناب سائفر کیس جو ہے اس کو مینوپولیٹ کیا گیا اور اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، جس سے امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب ہو گئے۔ اب سائفر کے درے جی وہ تو ہم دے نہیں سکتے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ آفیشیل ہے، سیکرٹ ہے، وہ نہیں دے سکتے۔ اب جب آپ دے نہیں سکتے تو عدالت کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ سائفر میں یہ لکھا ہوا تھا اور عمران خان نے یہ پڑھ کر قوم کو گمراہ کیا؟ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ کیا جو وزیر اعظم کے پاس کاپی آئی تھی اس کے اوپر سائفر کا کوڈ لکھا ہوتا ہے، تو کہتے ہیں جی نہیں۔ تو بات وہی ہے کہ ججز دیکھتے ہیں حکومتی وکیلوں کی طرف تو منہ دیکھتے رہ جاتے ہیں، اور حکومتی وکیل جو ہیں وہ آسمان میں تارے گنتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا جواب دیں۔ بات بڑی واضح ہے، یہ چھوٹے موٹے کیس جو ہیں یہ صرف اس لیے کیے گئے ہیں کہ ڈونلڈ لو صاحب نے ہمیں دھمکی دی تھی، اور ہماری کیا اوقات کہ ہم نے عوام کو بتایا کہ دیکھیں آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ پہلا کیس نہیں، اس سے پہلے بے شمار دھمکیاں پاکستان کو ملتی رہی ہیں، یا عمران خان نے اس کے اوپر ڈٹ کر موقف لیا، یا پھر ذوالفقار علی بھٹو نے اس کے اوپر ڈٹ کر موقف لیا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو تو انہوں نے پھانسی چڑھا دیا، اور عمران خان اس وقت پابند سلاسل ہے۔ امریکہ کا ایک سائفر جو ہے وہ 25 کروڑ عوام کے وزیر اعظم سے زیادہ اس ملک کے اندر اہمیت رکھتا ہے۔ آج ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ سائفر آیا تھا، اور بڑے بڑے سیاستدان تو یہ کہتے ہیں، ہند ربانی کھر ہو گئی، بلاول ہو گیا، مراد علی شاہ ہو گیا، یار سائفر آتے رہتے ہیں، ایسی چھوٹی موٹی دھمکیاں ہمیں ملتی رہتی ہیں۔ اب یہ وہ غیرت کا پیمانہ ہے نا، کسی کے لیے کچھ ہوتا ہے، کسی کے لیے کچھ ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر مراد علی شاہ کو یا ہند ربانی کھر کو کوئی گالیاں دے تو اسے فرق نہیں پڑتا، تو وہ کہتے ہیں کہ یار کوئی اور آپ کو بھی گالیاں دے تو آپ کو بھی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ بہرحال یہ سائفر کیس کس طرف جائے گا یہ سامنے نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ ان کے مارکس سنیں ججز کے کہ ججز آپ کو کیا کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، انہوں نے سر پکڑا ہوا ہے کہ سیشن جج نے پتہ نہیں فیصلے کس طرح کر دیے ہیں، کیا سن کے کیا دیکھ کے انہوں نے فیصلے کر دیے ہیں۔ سائفر نام بلا پہلے سامنے آئے گی، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کیا لکھا ہوا تھا، پھر پتہ چلے گا کہ عمران خان کیا کہہ رہا تھا۔ لیکن اگر یہ سائفر سامنے نہیں آ رہا تو بنیادی وجہ یہی ہے کہ عمران خان جو کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عدالت اس سائفر کو ڈی کلاسیفائی نہیں کر رہی، ورنہ پاکستان کے آئین کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اور یہ ایک سائفر کو انہوں نے چھپا کے رکھنا تھا، نہیں، کیونکہ سائفر میں حقائق ہیں، اور وہ حقائق عدالت میں آئیں گے تو پبلک ہو جائیں گے۔ یہ سب سے بڑا رولا ہے۔ عمران خان نے تو مفہوم بیان کیا ہوا ہے نا، جب سائفر عدالت میں پیش کر دیا تو اس کے بعد وہ سب کچھ سامنے آئے گا جو اس کے اندر لکھا ہوا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ نہیں چاہتے لوگ کہ وہ سامنے آئے، جس سے عوام کو اصل حقائق کا پتہ چلے کہ کس طرح امریکہ کا ایک چھوٹا سا سفیر جو ہے وہ 25 کروڑ عوام کے وزیر اعظم کو تڑیاں اور دھمکیاں لگاتے ہوئے نظر آتا ہے، اور خاموشی وزیر اعظم کو کان سے یوں پکڑ کے باہر نکال دیتے ہیں۔ اس کی سادہ اور جامع مثال اگر آپ نے دیکھنی ہو تو آپ مشرف کا یہ والا انٹرویو ملاحظہ فرمائیں کہ جب جنرل پاشا کو کال آتی ہے کہ ہمیں افغانستان کے خلاف سرزمین چاہیے، نہیں تو پتھروں کے زمانے میں بیچ دیں گے، جس کا مشرف خود اقرار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں،
اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 20 سال ہم افغانستان کی جنگ لڑتے رہے اور اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملا؟ دہشت گرد کا لیبل اور اربوں ڈالر کا خسارہ۔ پھر ملتے ہیں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔